ईद जदीद में नमाज ईद उल अजहा इंतहाई खशो खजू के साथ अदा की गई। मौलाना मुफ्ती सैयद अकबर की इमामत में फर्जंदान तौहीद की बड़ी तादाद ने यह नमाज ईद की अदायगी की सादत हासिल की। इस मौके पर मुफ्ती सैयद अकबर ने अपने खिताब में मुसलमानों को सुन्नत इब्राहिमी व इस्माइली से तफसीली तौर पर आगाह करते हुए कुर्बानी की असल हकीकत और उसके रूहानी फवायद से वाकिफ करवाया और कहा कि कुर्बानी दरअसल इताअत, फर्मा बरदारी और खुदसुपुर्दगी के गैर मशरूत मुजाहरे का नाम है, जिसमें कोई सवाल उठाने की गुंजाइश नहीं है, बल्कि इताअत उसी तरह लाजमी है जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने की थी। साथ ही मुफ्ती सईद अकबर ने मुल्क की संगीन सियासी सूरत हाल और मुनाफरत के इजाफे और जाफरान ज़हनियत के हामिल अनासिर की साजिशों पर भी तफसीली रोशनी डाली और कहा कि हालात संगीन है और मामूली सी गफलत व लापरवाही हमारे लिए हलाकत खैस साबित हो सकती है। लिहाजा हम पहले इत्तेहाद व इत्तेफाक को तरजीह दें और फिर अपने इत्तेहाद का मुस्तनिद ठोस और नतीजा का सबूत देने के लिए अपनी वोटर लिस्ट की तस्दीक कर लें। इस बात की कोशिश करें कि तमाम बालिग अफराद के नाम वोटर लिस्ट में शामिल हो जाएं और साथ ही इस बात की भी कोशिश करें कि इंतखाबात में हमारा एक एक वोट मुत्तहिदा व मुत्तफिका तौर पर फिरका परस्त अज़ाइम रखने वालों के खिलाफ इस्तेमाल हो और सही उम्मीदवार का इंतखाब हो सके, वरना हालात इंतहाई बदतर होने के इम्कानात बाज़ाहिर नजर आ रहे हैं। साथ ही मुफ्ती सईद अकबर ने मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और दीगर मजहबी जमातों की जानिब से जारी की गई अपील पर खुसूसी तवज्जो देने और लॉ कमीशन ऑफ इंडिया को एक्शन सिविल कोड की मुखालिफत में राय देने की तलकीन की। कहा कि एक्शन सिविल कोड से रास्त हमारी शरीयत में मदाखलत होगी, लिहाजा इसकी मुखालिफत करना और इसके खिलाफ डट जाना हमारी अवलीन जिम्मेदारी है। यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में अपना जवाब पहुंचाओ। सिर्फ 1 महीने की मुद्दत मोहलत दी गई है। 14 जुलाई तक सबको अपना जवाब दाखिल करना है ऑनलाइन। 1 महीने की कलील मुद्दत। अब जाहिर है कि लाखों की तादाद में मुसलमानों को मजमूई तौर पर अपना जवाब लॉ कमीशन ऑफ इंडिया तक पहुंचाना ऑनलाइन कि हम इस पर सख्त नाराज हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड पर, क्योंकि ये हमारे मुल्क के तकदीरी तनव्वु को, यहाँ के मफाद आम्मा को नुकसान पहुंचाने वाले। इससे मुल्क को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा, बल्कि कौमी यकजहती को नुकसान पहुंचेगा। लिहाजा लॉ कमीशन से हम अपील करते हैं कि हरगिज यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू ना किया जाए, ना लाया जाए, बल्कि दस्तूर का एक रहनुमा उसूल है दफा 44 उसको हज़फ कर दिया जाए। तो खुलासा यही है कि हम मुत्तफिक नहीं है एक्शन सिविल कोड को हम नहीं मानते, इसलिए कि भाई हम अपने कुरान सुन्नत की रोशनी में जो शरीयत हमको मिली है हम उसके पाबंद हैं। जितनी मजहबी तंजीमें हैं, इदारे हैं, अफराद हैं, सबको फिक्रमंद होने की जरूरत है। मुख्तलिफ तंजीमें इस बारे में शऊर बेदार कर रही हैं। आप हजरात भी इसके बारे में मुतहर्रिक हो जाइए, फिक्रमंद हो जाइए। आप भी अपना जवाब ऑनलाइन के जरिए, क्योंकि पर्सनल लॉ, मुस्लिम पर्सनल लॉ की तरफ से ताज़ा तरीन अपील सामने आई है कि इस बारे में मौजूदा वक्त का एक अहम तरीन चैलेंज है जो मिल्लत इस्लामिया को दरपेश है। इस ताल्लुक से जो है आप आगे बढ़े, वरना बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। ईदगाह खदीम में हजारों मोमिनों ने इमाम खतीब मौलाना एहसान अहमद की इमामत में नमाज ईद उल अजहा अदा की। क़ब्ल अज़ीं उन्होंने अपने खिताब में इस्लाम और इसके फ़राइज़ और इनकी अहमियत व फजीलत पर तफसीली रोशनी डाली और कहा कि कुर्बानी दरअसल अल्लाह की राह में कुर्बान हो जाने के जज्बे का इजहार है। एक तरफ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हुक्म खुदावंदी पर अपने लख्ते जिगर को ज़ुबह करने के लिए तैयार हो गए और दूसरी तरफ इससे भी बड़ा जज्बा रखते हुए हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म की तामील में अपने आप को कुर्बान कर देने के लिए तैयार हुए और दोनों ही अंबिया ने इसका अमली मुजाहरा भी पेश किया, जो कि क़यामत तक अम्मतुल मुस्लिमीन पर राइज कर दिया गया।
ایک نے آنکھوں پر پٹی باندھ لی تاکہ بیٹے کی محبت عشق خداوندی پر حاوی نہ ہو، اور دوسرے نے بھی پٹی باندھ لی تاکہ چھری کا خوف اطاعت خداوندی کی تعمیل میں رکاوٹ نہ بن جائے۔ ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی اور اسماعیل علیہ السلام نے بھی چھری کے چلنے کا گردن پر احساس کیا، مگر لوگوں میں رحمت خداوندی کو جوش آیا اور انہوں نے فرشتوں کو دمبا رنگ دینے کا حکم دیا اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تحفظ فرمایا اور دمبے کو ذبح کروا دیا۔ اللہ کو ان دونوں باپ بیٹوں کی اطاعت اور جذبہ اس قدر پسند آیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو قیامت تک کے لیے جاری کر دیا۔ اس میں خدا کی راہ میں اپنی سب سے عزیز ترین شے کو حتیٰ کہ اپنی اولاد کو بھی قربان کر دینے کا جذبہ نظر آتا ہے، تو دوسری طرف بلا چھو چرا اللہ کے حکم کی تعمیل میں، لہذا اللہ کے محبوب رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہر صاحب استطاعت کو حکم دیا کہ وہ قربانی کریں۔ لہذا قربانی کے موقع پر تمام مسلمان اس جذبے کو اپنے اوپر غالب رکھے اور اللہ کی رضا و خوشنودی کے لیے اس حکم کی تعمیل کرتے ہوئے قربانی دے۔ نماز عید الاضحیٰ کے بعد مسلمانوں نے بغرگیر ہو کر ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جو بنا کر کھا سکتے ہو کھاؤ۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما هذه الاضاحی، یہ قربانی کیا چیز ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا سنت ابیکم ابراہیم، یہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے فرمایا۔ عیدگاہ جدید میں نماز عید الاضحیٰ کی ادائیگی کے بعد صدر عیدگاہ و قبرستان کمیٹی محمد افضل الدین نے کہا کہ ملک کے حالات انتہائی دگرگوں ہوتے جا رہے ہیں۔ ان حالات میں ہماری خاموشی ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ ہم کو خوفزدہ ہونے یا تشویش کا شکار بننے کی قطعی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے مکمل باشعور ہونے اور بیدار ہونے کا ثبوت دیں اور پوری حکمت اور منصوبہ بندی کے ساتھ حالات کا سامنا کریں۔ انہوں نے مولانا مفتی سعید اکبر کے خطبے سے اقتباس کرتے ہوئے مسلمانوں سے پرزور اپیل کی کہ وہ اپنی تمام مصروفیات کو یکسر بالائے طاق رکھ دیں اور سب سے پہلے اپنے ناموں کو ووٹر لسٹ میں شامل کروانے کا کام شروع کر دیں۔ بہت سے نام ووٹر لسٹ سے خارج ہیں، لہذا ووٹر لسٹ کو چیک کر لیں، جن کے نام خارج ہوئے ہیں وہ اپنے نام دوبارہ ووٹر لسٹ میں شامل کروا لیں اور ساتھ ہی تعلیم یافتہ و باشعور نوجوان نوخواندہ افراد کی مدد کریں اور ان کے ناموں کے ووٹر لسٹ میں اندراج کو یقینی بنائیں اور ساتھ ہی انتخابات کے موقع پر اپنے ووٹوں کو متحدہ و متفقہ طور پر صحیح سمت میں استعمال کریں تاکہ فرقہ پرست ذہنیت کے حامل افراد کی شکست کو یقینی بنایا جا سکے۔ محمد افضل الدین نے کہا کہ ملک میں یکساں سول کوڈ کا معاملہ چھیڑتے ہوئے مرکزی حکومت نے بے چینی و تشویش کا ماحول بنا دیا ہے۔ یکساں سول کوڈ کے تعلق سے لا کمیشن آف انڈیا نے رائے طلب کی ہے، لہذا اس کی مخالفت میں زیادہ سے زیادہ رائے دینے اور یکساں سول کوڈ کے نفاذ کے عزائم کو ناکام بنانے کے لیے ہم کو اس کی مخالفت میں مہم میں شامل ہونا ہے اور لا کمیشن کی ویب سائٹ پر رجوع ہو کر یکساں سول کوڈ کی مخالفت میں ووٹ دینا ہے۔ لہذا تمام مسلمان اس ویب سائٹ پر اپنی ملی ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے رجوع ہو جائیں اور یکساں سول کوڈ کے نفاذ کی مخالفت میں ووٹ دیں۔ اگر ہم نے لاپرواہی و تساہل کا مظاہرہ کیا تو پھر ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل تاریک ہونے کے خدشات موجود ہیں، لہذا شعور کا مظاہرہ کریں اور مخالفت میں ضرور ووٹ کریں۔ آج عیدگاہ جدید واقع قلعے میں مفتی سعید اکبر صاحب دامت برکاتہم نے امامت کی اور خطابت کی۔ انہوں نے اپنے خطبے میں امت مسلمانوں کو، مسلمان بھائیوں اور بہنوں کو یہ مشورہ دیا کہ جن لوگوں کی 18 سال سے زیادہ عمر ہے وہ احباب اپنا نام ووٹر آئی ڈی میں اندراج کرائے اور آنے والے الیکشنوں میں کسی صورت میں ہر حالت میں چاہے طبیعت خراب ہو یا مصروفیت ہو اپنا ووٹ کا استعمال کریں۔ دوسری چیز جو ہمارے خطیب نے ہمارے بھائیوں اور بہنوں سے درخواست کی، 14 جولائی تک جو ہمارے پاس یکساں سول کوڈ کے تعلق سے مشورہ دینے کا حکم ہوا ہے سینٹرل گورنمنٹ کی طرف سے، لا کمیشن کی طرف سے، تو انہوں نے درخواست کی کہ تمام احباب اس ویب سائٹ پہ جا کے لا کمیشن میں اپنی مخالفت کا اندراج کریں۔ جو یکساں سول کوڈ لایا جا رہا ہے وہ نہ صرف ہمارے مسلمان بھائیوں کے لیے بلکہ ہمارے ہندو بھائیوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔
چونکہ ہمارے ہندوستان کے تمام بھائیوں کے اپنے اپنے مذہب اور عبادتیں کرنے کے طریقے الگ الگ ہیں. اگر ایک ساتھ سول کوڈ لاگو ہوگا تو سارے لوگوں کے طریقوں کو ایک ساتھ کرنا پڑے گا. شادی بیاہ کے معاملے میں ہمارے پاس تقریباً 3500 طریقوں سے شادیاں کی جاتی ہے. جب ایک ساتھ سول کوڈ لاگو کیا جائے گا تو سارے ہندوستان کے بچیوں کو ایک طریقے سے شادی کرنا پڑے گا. ہمارے پاس جائیدادوں کی تقسیم کے سلسلے میں ہر قوم کی، ہر ہمارے ہندو بھائی کے ہر فرقے کی الگ الگ تقسیم کرنے کے طریقے ہیں. ایک ساتھ سول کوڈ ہوگا تو وہ ایک طریقے سے تقسیم کرنا پڑے گا جس میں ہمارے مذہب کی آزادی میں خلل ہوگا، چاہے ہندو بھائیوں کے مذہب کے میں ہو چاہے مسلمان بھائیوں کے مذہب میں ہو. تو اس کی مخالفت کرنے کا حکم ہوا. میں عیدگاہ کمیٹی کی جانب سے تمام ہی عوام کو، خاص طور سے مسلمان بھائیوں کو عید الاضحیٰ کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. سابق ریاستی وزیر و سینئر کانگریسی قائد محمد علی شبیر نے اپنے افراد خاندان کے ہمراہ ہر سال کی طرح اس سال بھی اپنے وطن کاماریڈی کی قدیم عیدگاہ میں نماز عید الاضحیٰ ادا کی. محمد علی شبیر نے عالم اسلام کو عید کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتے ہوئے عامت المسلمین سے اپیل کی کہ RSS اور BJP کو روکنے کے لیے اپنی صفوں میں اتحاد و اتفاق پیدا کر لے، جو کہ وقت کا اہم ترین تقاضا ہے. انہوں نے کہا کہ کرناٹک کے باشعور مسلمانوں نے شاندار اتحاد کا مظاہرہ کیا اور فرقہ پرست طاقتوں کو شکست فاش سے دوچار کیا. وہاں کانگریس اقتدار میں آئی. جو مظالم کرناٹک کے مسلمانوں پر کیے گئے تھے اس کا مسلمانوں نے ٹھوس جواب دیا. کانگریس نے اقتدار میں آتے ہی 2 گھنٹوں میں تمام سطحی کالے قوانین کو منسوخ کر دیا. محمد علی شبیر نے کہا کہ تلنگانہ میں وقت سے پہلے انتخابات ہونے کا امکان ہے، لہذا مسلمانوں کو بھی اپنی ٹھوس و فیصلہ کن رائے دینے کے لیے تیار رہنا ہوگا. پرویز چاوش NRI کویت نے قدیم عیدگاہ پہنچ کر محمد علی شبیر سے ملاقات کی اور ان کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کی. اس موقع پر ریاستی صدر نشین اردو اکیڈمی یم کے مجیب الدین ملک طاہر، صدر قاضی کاماریڈی، صدر اوقاف کاماریڈی محمد ضمیر الدین، صدر عیدگاہ کمیٹی میر فاروق علی، سابق نائب صدر نشین بلدیہ سید مقصود علی، رکن بلدیہ محمد امجد، محمد لڈو، محمد نذیر الدین اور دیگر موجود تھے. آج ہندوستان میں اور ساتھ ہی ساتھ کاماریڈی میں عید الاضحیٰ بڑے دھوم دھام سے دونوں کاماریڈی کے دونوں عیدگاہوں پہ ادا کی گئی ہے الحمدللہ، اور دعا بھی کی گئی ہے ملک میں امن اور شانتی اور فرقہ پرست طاقتیں جو ملک میں نفرت کے ذریعے ملک کو ٹکڑا کرنے چاہ رہے ہیں مذہب کے بنیاد پر، ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کو نیک راستے پہ لائے. اور حکومت جس طرح کرناٹک میں جواب دی ہے ان فرقہ پرست طاقتوں کو، یہاں بھی آنے والے الیکشنوں میں اسی طریقے سے ان کو جواب دے. بھائیسا میں عید الاضحیٰ انتہائی جوش و عقیدت کے ساتھ منائی گئی. عید قربان کے پیش نظر بھائیسا شہر کے مختلف مساجد میں مختلف اوقات میں عید کی نماز رکھی گئی تھی، جبکہ بھائیسا عیدگاہ پر عید الاضحیٰ کی نماز ٹھیک 8:30 بجے ادا کی گئی. عیدگاہ میں فرزندان توحید کی کثیر تعداد نے نماز عید الاضحیٰ انتہائی خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کی. مفتی عبدالغنی قاسمی نے سیرت سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام و سیدنا اسماعیل علیہ السلام پر مفصل روشنی ڈالی. ساتھ ہی قربانی کی اصل روح و مقصد پر بھی تفصیلی روشنی ڈالی، اور ساتھ ہی یکساں سول کوڈ کے نفاذ کی کوششوں اور مسلسل کی جانے والی ریشہ دوانیوں سے آگاہ کرتے ہوئے کہا کہ یکساں سول کوڈ اگر نافذ ہوتا ہے تو راز شریعت اسلامی میں مداخلت کے راستے ہموار ہوں گے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان پرسکون زندگی قطعی نہ گزار سکے اور نہ ہی اپنی شریعت پر عمل کرنے کے قابل رہ سکے. یکساں سول کوڈ کا مسئلہ صرف مسلمانوں کا ہی نہیں بلکہ ملک میں بسنے والے تمام مذاہب کے ماننے والوں اور مختلف طبقات سے وابستہ افراد کے لیے یکساں نقصان دہ ہے. یہ تنگ نظر حکومتیں یکساں سول کوڈ نافذ کر کے تمام مذاہب کے ماننے والوں کو ایک مخصوص مذہب پر عمل کروانے کی سازش کر رہے ہیں، جو کہ سراسر ظلم اور غلط بات ہے. جو اپنے مذہب پر اپنی مذہبی آزادی کے ساتھ عمل پیرا رہنا چاہتے ہیں ان کو ہراساں کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.
उन्होंने कहा कि अगर एक सिविल कोड नाफिज भी होता है तो हमको डरने या खौफजदा होने की कतई जरूरत नहीं। उन्होंने कहा कि इस मुल्क को आज़ाद करवाने के लिए मुसलमानों की एक बड़ी तादाद ने अपना खून बहाया था और बेशुमार खूबियां देकर इस मुल्क को आज़ाद करवाया था। इसलिए हम पूरी आज़ादी के साथ इस सरजमीन पर जिंदा रहने का हक रखते हैं और पूरी आज़ादी के साथ मुल्क में रहते हुए शरीयत इस्लामी पर अमल पैरा होते हुए इबादत करने के दस्तूरी हक के हामिल हैं। इससे हमको कोई नहीं रोक सकता। बादिज़ा हाफिज मुनीरुद्दीन इमाम खतीब जामा मस्जिद ने ईद उल अज़हा की नमाज अपनी इमामत में पढ़वाई, जबकि मुफ्ती अब्दुल गनी कासमी ने खुतबा ईद उल अज़हा दिया और मिलत इस्लाम की जानो माल और ईमान की सलामती के लिए दिक्कत अंगेज दुआ की। बादिज़ा आमतुल मुस्लिमीन ने बगलगीर होकर एक दूसरे को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद दी। ईदगाह पर पुलिस का माहौल बंदोबस्त देखा गया। भैंसा एडिशनल एसपी कांतिलाल सुभाष पाटिल और टाउन सर्कल एल सीरीनू और रूरल इंस्पेक्टर ए साहिलू की निगरानी में पुलिस ने मौसर सयानती इंतजाम किए। इनके अलावा महकमे बल्दिया और ईदगाह कमेटी की जानिब से भी शानदार इंतजाम किए गए थे। उस वक्त दुनिया में एक अल्लाह को मानने वाले नहीं थे। कोई सूरज की पूजा करता था, कोई चांद की पूजा करता था, कोई जो है सितारों की पूजा करता था, कोई अपने हाथ से बनाए हुए बुतों की पूजा करता था। कोई पूरे माहौल में जहाँ पर ये पैदा हुए थे उस पूरे इलाके में और जिस घर में ये पैदा हुए थे उस घर में भी खुद इनका बाप जो है बुत बनाता, बुत जो है बुत तराश था, यानी बुतों की पूजा भी करता था और बुतों को बनाकर बेचता था। पूरा माहौल, पूरा इलाका, हुकूमत, उस वक्त का जो बादशाह था नमरूद, वो जो है वो खुदा परस्त नहीं था। वो अपने आप को खुदाई का दावा किए हुए था और अपने आप को अपने हाथों से बनाए हुए बुतों के सामने झुकाता था। पूरा इलाका जो है बुत परस्ती का था। ऐसे में उन्होंने गौर किया तो देखा इन लोग ये नस्ल झुकाते हैं कि हाथ में ना है। बाद में ये फिक्र सवाल ये बाहर लोगों को समझाइए। उन्होंने कोई मैं तनहा हूँ, मेरा बज़ाहिर कोई सपोर्टर नहीं है, कोई साथ देने वाला नहीं है, उसकी उन्होंने कोई परवाह नहीं की, अपनी जान की परवाह किए बगैर हर कौम को जो है सूरज की पूजा किया करते थे उनको भी समझाया, जो चांद की पूजा किया करते थे उनको भी समझाया, जो सितारों की पूजा किया करते थे उनको भी समझाया और जो लोग बुतों के सामने अपने सरों को झुकाते थे उनको भी समझाया।